अस्सलामु अलैकुम दोस्तों ये वीडियो देखिए। अल्लाह ताला ने इंसान को कैसे पैदा फरमाया। ये वीडियो पसंद आए तो इसको शेयर करना, लाइक करना, कमेंट करना और सब्सक्राइब ज़रूर करना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब इस दुनिया में इंसानों का नामो निशान तक नहीं था, हर तरफ सिर्फ खामोशी थी, ना कोई जानवर, ना कोई जिंदगी का निशान। उस वक्त एक दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने तमाम फरिश्तों को हुक्म दिया, ए मेरे फरिश्तों, मेरे अर्श अज़म के करीब सब इकट्ठा हो जाओ। अल्लाह रब्बुल आलमीन का हुक्म मिलते ही बेहिसाब फरिश्ते रोशनी की तरह चमकते हुए उस जगह हाजिर हो गए। तब अल्लाह ताला ने फरमाया, मैं ज़मीन पर अपना एक नुमाइंदा भेजना चाहता हूँ। ये सुनकर फरिश्ते हैरान हो गए। उनकी पेशानियों पर सवाल थे और दिलों में ताज्जुब। उन्होंने अदब से अर्ज़ किया, ए हमारे परवरदिगार, क्या आप ऐसी मखलूक को ज़मीन पर भेजना चाहते हैं जो वहाँ फसाद करेगी, खून खराबा मचाएगी? हालांकि हम तो हर वक्त आपकी तस्बीह और इबादत में मशगूल रहते हैं। फिर नया खलीफा बनाने की क्या ज़रूरत है? उनकी बात सुनकर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, ए मेरे फरिश्तों, मैं वो जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। कौन मेरी इबादत करेगा और कौन नाफरमानी, इसका इल्म सिर्फ मेरे पास है। मैंने तुमसे मशवरा नहीं मांगा, सिर्फ बताया है। अल्लाह ताला की ये बात सुनते ही फरिश्तों के दिल कांप उठे। उन्होंने अपनी गलती महसूस की और फौरन तौबा कर ली। फिर सजदे में गिरकर अल्लाह से माफ़ी मांग ली। फिर अल्लाह ताला ने अपने 4 अजीम फरिश्तों को बुलाया, हज़रत जिब्राइल, हज़रत माखाइल, हज़रत इसराफील और हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम। हुक्म मिलते ही अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में हाजिर हुए। सबसे पहले अल्लाह ने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया, ए जिब्राइल, ज़मीन पर जाओ और वहाँ से एक मुट्ठी मिट्टी लेकर आओ, जिससे मैं अपना खलीफा पैदा करूँगा। हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ज़मीन पर तशरीफ़ लाए और मिट्टी उठाने लगे, मगर मिट्टी रोने लगी। गिड़गिड़ा कर बोली, ए जिब्राइल, मुझे कहाँ ले जा रहे हो? हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं तुम्हें अल्लाह के पास ले जा रहा हूँ। वो तुमसे एक ऐसी मखलूक पैदा करेंगे जो ज़मीन पर उनका नुमाइंदा होगी। ये सुनते ही मिट्टी और ज़्यादा रोने लगी और बोली, ए जिब्राइल, मुझे मत ले जाओ। मुझसे जिन इंसानों को पैदा किया जाएगा वो अल्लाह की नाफरमानी करेंगे। फिर जब अल्लाह का अजाब उतरेगा तो मैं भी तो उनके जिस्म में रहूंगी। वो अजाब मुझे भी झेलना पड़ेगा और अल्लाह के अजाब को सहने की ताकत मेरे पास नहीं है। मेरी तरफ से अल्लाह से माफ़ी मांग लेना। मिट्टी की ये दर्द भरी पुकार सुनकर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम खाली हाथ वापस लौट आए और अल्लाह के दरबार में जाकर पूरी बात बयान कर दी। फिर अल्लाह ने हज़रत माखाइल अलैहिस्सलाम को भेजा। वो भी ज़मीन पर तशरीफ़ लाए, मगर मिट्टी ने उसी दर्द से फरियाद की और माखाइल अलैहिस्सलाम भी खाली हाथ लौट आए। इसी तरह हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम भी ज़मीन पर तशरीफ़ लाए, मगर मिट्टी की आह सुनकर उनका दिल भी पिघल गया और वो भी मिट्टी उठाए बिना ही लौट आए। तीनों फरिश्ते खाली हाथ वापस आ गए। आखिरकार अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम को ज़मीन पर भेजा। जब इज़राइल अलैहिस्सलाम ज़मीन पर तशरीफ़ लाए तो मिट्टी ने फिर वही इल्तजा की और बोली, ए इज़राइल, मुझे मत ले जाओ, मुझे यहीं छोड़ दो। लेकिन इज़राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए मिट्टी, मैं तुम्हारी बात पर लौट नहीं सकता, क्योंकि मुझे अल्लाह का हुक्म मिला है और मैं अपने रब के हुक्म की खिलाफ वर्जी कभी नहीं करूँगा। ये कहकर उन्होंने मिट्टी उठाई और अल्लाह के दरबार में लौट आए। अल्लाह ताला ने बहुत खुश होकर फरमाया, ए इज़राइल, क्योंकि तुमने मेरा हुक्म पूरा किया, मैं तुम्हें एक ख़ास जिम्मेदारी देता हूँ, इंसानों की रूहें कब्ज़ करने की जिम्मेदारी। इज़राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, ए अल्लाह, जब मैं इंसानों की रूह निकालूंगा तो उनके घरवाले मुझसे नफ़रत करेंगे और मुझे ही इल्ज़ाम देंगे। अल्लाह ताला ने फरमाया, तुम फ़िक्र मत करो, हर मौत के लिए मैं अलग अलग सबब बना दूंगा। कोई बीमारी से जाएगा, कोई हादसे से, तो कोई बुढ़ापे से। लोग तुम्हें इल्ज़ाम नहीं देंगे। ये सुनकर इज़राइल अलैहिस्सलाम का दिल मुतमईन हो गया और फिर फरिश्तों ने अल्लाह के हुक्म से उस मिट्टी को मक्का शरीफ के करीब एक पहाड़ी पर रख दिया। बरसात की बूंदों से वो मिट्टी भीगती रही, धूप से सूखती रही और यूं कई साल गुजर गए। आखिर अल्लाह के कुदरत से उसी मिट्टी से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का पुतना बन गया। अल्लाह ने फरिश्तों को हुक्म दिया, इस जिस्म को जन्नत में ले जाओ। फरिश्तों ने अदब से हुक्म माना और आदम अलैहिस्सलाम के जिस्म मुबारक को उठाकर जन्नत में ले गए और फिर लंबे अरसे तक वो जिस्म वहीं पड़ा रहा, बिना रूह के, बिल्कुल बेजान। फरिश्ते उसके करीब आते और उसे गौर से देखकर कहते, यही है वो जिस्म, यही होगा अल्लाह ताला का खलीफा ज़मीन पर। मगर फरिश्तों का सरदार आज़ा झील, जो उस वक्त तक शैतान नहीं बना था,
وہ ہمیشہ ہنستا، تانے مارتا اور آدم علیہ السلام کے جسم کا مذاق اڑاتا۔ وہ سردار تھا، اس لیے کوئی فرشتہ اسے کچھ کہنے کی ہمت نہیں کرتا۔ پھر اللہ رب العالمین نے اپنے چاروں عظیم فرشتوں حضرت جبرائیل، حضرت ماخائیل، حضرت اسرافیل اور حضرت اسرائیل علیہ السلام کو بلایا اور فرمایا، اے میرے فرشتوں، تم عرش اعظم پر جاؤ اور وہاں سے آدم علیہ السلام کی روح لے کر آؤ، پھر اسے ان کے جسم میں داخل کر دو۔ اللہ رب العالمین کا حکم ملتے ہی چاروں فرشتے عرش اعظم کی طرف روانہ ہو گئے۔ انہوں نے آدم علیہ السلام کی مبارک روح کو قیمتی ہیرے جواہرات سے سجے خوبصورت پیالے میں رکھا اور ادب کے ساتھ ان کے جسم کے پاس لے آئے۔ اس وقت آسمان کے تمام فرشتے خوشی سے جھوم اٹھے، ہر طرف نور ہی نور تھا، سب مل کر اس پاک موقع میں شریک ہوئے۔ لیکن وہی عزازیل جو بعد میں ابلیس بنا، اللہ کے اس فیصلے سے بالکل خوش نہیں تھا۔ اس کے دل میں تکبر کی چنگاری سلگنے لگی تھی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حکم دیا، اے آدم، اب روح تیرے جسم میں داخل ہو جائے، اور بس اسی لمحے آدم علیہ السلام کی روح ان کے جسم مبارک میں داخل کر دی گئی۔ جیسے ہی روح نے جسم کو چھوا، ان کے انگ انگ میں جان دوڑ گئی، ان کی آنکھیں کھلیں، ہاتھ پاؤں ہلے اور جسم زندہ ہو گیا۔ دھیرے دھیرے وہ اٹھ کر بیٹھ گئے اور ان کی زبان سے پہلی صدا نکلی، الحمدللہ۔ یہ لفظ سن کر اللہ رب العالمین بہت خوش ہوئے۔ آدم علیہ السلام نے اپنی پہلی نعمت ملنے پر شکر ادا کرنے کے لیے 2 رکعت نماز ادا کی۔ جب ان کی نماز مکمل ہوئی تو ہیرے جواہر اور سونے چاندی سے سجائے خوبصورت تخت لایا گیا۔ اللہ کے حکم سے حضرت آدم علیہ السلام اس تخت پر بیٹھ گئے اور فرشتے چاروں طرف عزت اور محبت سے جھکے ہوئے تھے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے میرے فرشتوں، آدم کو عزت دو اور انہیں سجدہ کرو۔ اللہ کا حکم ملتے ہی کروڑوں فرشتے سجدے میں گر پڑے، ہر طرف نور کا سیلاب پھیل گیا۔ جب فرشتوں نے سجدے سے سر اٹھایا تو دیکھا صرف عزازیل کھڑا رہ گیا، باقی سب آدم علیہ السلام کو سجدہ کر چکے تھے، مگر عزازیل کے چہرے پر نفرت اور گھمنڈ صاف جھلک رہا تھا۔ تب اللہ تعالیٰ نے عزازیل کی طرف رخ کر کے فرمایا، اے عزازیل، تو نے میرا حکم کیوں نہیں مانا؟ عزازیل نے گھمنڈ بھرے لہجے میں کہا، آپ نے آدم کو مٹی سے پیدا کیا اور مجھے آگ سے بنایا۔ آگ کی فطرت تو اوپر اٹھنے کی ہے اور مٹی کی فطرت نیچے گرنے کی، تو اگر کسی کو سجدہ کرنا چاہیے تو آدم کو مجھے کرنا چاہیے۔ عزازیل کی یہ بات سن کر اللہ رب العالمین کا غضب بھڑک اٹھا۔ اللہ نے فرمایا، اے نافرمان، تو یہاں سے نکل جا، تو نے میرا حکم نہیں مانا، آج سے تو ہمیشہ کے لیے لعنت اور سزا کا حقدار بن گیا۔ بس اسی وقت جو کبھی فرشتوں کا سردار تھا، وہ لعنت کے ساتھ ابلیس اور شیطان بن گیا۔ جب اسے جنت سے نکالا گیا تو وہ رونے لگا اور کہنے لگا، اے اللہ، میں نے کتنے عرصے تک تیری عبادت کی ہے، فرشتوں کو سکھایا ہے، تیری خدمت کی ہے، تو تیری رحمت سے کچھ مانگنا چاہتا ہوں، میری التجا قبول کر لے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، کیا چاہتا ہے تو؟ شیطان بولا، اے مالک، مجھے قیامت تک کی زندگی عطا کر دیجیے۔ اللہ نے فرمایا، ٹھیک ہے، تجھے قیامت تک کی زندگی دے دی جائے گی۔ پھر شیطان نے کہا، اے مالک، آج جس بنی آدم کی وجہ سے میں جنت سے نکالا گیا، ان کے جسم، ان کی رگوں میں داخل ہو سکوں، یہ طاقت مجھے عطا کر دیجیے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، تجھے یہ طاقت دی جاتی ہے، لیکن سن لے اے شیطان، تو میرے بندوں کو دھوکہ دے سکتا ہے، انہیں گناہوں میں گرا سکتا ہے، لیکن اگر میرا کوئی بندہ توبہ کرے گا تو میں اس کے تمام گناہ معاف کر دوں گا، اور میرے خاص بندوں کو تو کبھی نقصان نہیں پہنچا پائے گا۔ اور پھر شیطان کو لعنت دے کر جنت سے نکال دیا گیا۔ اس کے بعد اللہ کے حکم سے حضرت آدم علیہ السلام کا تخت جنت الفردوس میں لے جایا گیا۔ وہاں آدم علیہ السلام کو پوری آزادی دی گئی کہ وہ جنت کی تمام نعمتوں کا لطف اٹھائیں، گھومیں پھریں، کھائیں پیئیں، مگر آدم علیہ السلام کا دل کسی چیز کی طرف جھکا نہیں، وہ تنہا بیٹھے عبادت کرتے رہتے۔ ان کے چہرے پر ایک گہری اداسی تھی۔ اللہ تعالیٰ کو آدم علیہ السلام کی یہ حالت معلوم ہوئی تو انہوں نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو آدم علیہ السلام کے پاس بھیجا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام ان کے پاس تشریف لائے اور مسکرا کر بولے، اے آدم، جنت تمہیں کیسی لگ رہی ہے؟ اس پر حضرت آدم علیہ السلام نے جواب دیا، اے جبرائیل، یہاں سب کچھ اچھا ہے، چاروں طرف سکون اور نعمتیں ہیں، ہر چیز قابل تعریف ہے، لیکن دل میں ایک عجیب سی کمی محسوس ہوتی ہے جسے میں بیان بھی نہیں کر پا رہا ہوں۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام مسکرائے اور بولے، ہاں آدم، میں جانتا ہوں، اللہ نے مجھے اسی مقصد سے بھیجا ہے، فکر مت کرو، بہت جلد تمہاری یہ کمی پوری کر دی جائے گی۔ یہ کہہ کر حضرت جبرائیل علیہ السلام واپس لوٹ گئے،
اور پھر اگلے دن فجر کی اذان سے پہلے جب آدم علیہ السلام نیند کی ہلکی آغوش میں تھے، اسی وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ کے حکم سے ان کے پاس تشریف لائے۔ انہوں نے بڑے ادب سے حضرت آدم علیہ السلام کی بائیں پسلی سے ایک ہڈی نکالی، اس پر گوشت اور چمڑا چڑھایا، پھر اس میں نورانی سانس پھونک دی، اور یوں ایک نئی تخلیق کا آغاز ہوا۔ فوراً وہ ہڈی نور میں ڈوبنے لگی۔ تھوڑی دیر میں اس نے ایک حسین عورت کا روپ لے لیا، جس کے چہرے سے ایسی روشنی پھوٹ رہی تھی جیسے پورا جنت اس نور سے جگمگا اٹھا ہو۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام مسکرائے اور حضرت آدم علیہ السلام کے پاس آ کر دھیرے سے بولے، اے آدم، اٹھیے۔ آدم علیہ السلام جاگے، ان کی نظر سامنے پڑی اور وہ حیران رہ گئے۔ ان کے سامنے ایک ایسی حسین، پاک اور نورانی ہستی کھڑی تھی جن کا چہرہ چاند سے زیادہ روشن تھا، جن کی آنکھوں میں سکون اور رحمت کی چمک تھی، اور جنہیں دیکھ کر دل میں عجیب سی راحت اور محبت اترتی تھی۔ آدم علیہ السلام انہیں دیکھتے رہ گئے۔ تب حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا، اے آدم، یہ ہیں آپ کی ہمسفر، آپ کی زندگی کی ساتھی بی بی حوا علیہ السلام۔ یہ سنتے ہی آدم علیہ السلام کے چہرے پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ دل کا وہ خالی پن